اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آصف اسلامک ٹی وی کے پیارے دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، رمضان المبارک کا آخری عشرہ جو کہ جہنم کی آگ سے نجات کا عشرہ ہے، اس عشرے میں لیلۃ القدر کی رات بھی موجود ہے۔ لوگ اس عشرے میں خصوصی عبادات سمیت اپنی بخشش کے لیے بھی دعائیں مانگنے میں مصروف رہتے ہیں، کیونکہ پیارے دوستو یہ عشرہ جہنم سے نجات کا عشرہ ہے، بخشش کا عشرہ ہے۔ اس عشرے میں جتنا بھی اللہ تعالیٰ سے مانگا جائے، جتنی بھی دعائیں مانگی جائیں کم ہیں۔ تیسرے عشرے کی فضیلت کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا صحیح بخاری حدیث نمبر 1884 اور صحیح مسلم حدیث نمبر 2008 کو یوں بیان کرتی ہیں کہ جب آخری عشرہ شروع ہو جاتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات بھر بیدار رہتے اور اپنی کمر کس لیتے اور اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے۔ میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، آج میں آپ کے ساتھ تیسرے عشرے کا ایک ایسا عمل شیئر کروں گا جس کے کرنے سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، اس کی پریشانیوں کو ختم کرتا ہے اور اس پر اپنی رحمت موسلہ دار بارش کی طرح برساتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے تھوڑا سا تیسرے عشرے کے متعلق مزید آپ کو بتاتا چلو کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی ایک اہم خصوصیت اعتکاف بھی ہے۔ اعتکاف سے مراد ہے کہ ماہ رمضان کے آخری 10 دنوں میں گھر چھوڑ کر مسجد کے اندر ہی قیام کیا جائے اور اللہ کی عبادت میں مشغول رہا جائے۔ اس طرح عاجز بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب تر آ جاتا ہے۔ صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر رمضان میں 10 دن کا اعتکاف فرمایا کرتے تھے، مگر جس سال آپ کا انتقال ہوا آپ نے 20 دن اعتکاف فرمایا۔ پیارے دوستو، ویسے تو ماہ رمضان کی ہر گھڑی ہر لمحہ اپنے اندر اہل ایمان کے لیے بے شمار رحمتیں سمیٹے ہوئے ہیں، مگر اس ماہ مبارک کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں تو اہل ایمان پر رحمتوں، برکتوں اور عظمتوں کا نزول اپنے عروج کو پہنچ جاتا ہے، کیونکہ ماہ رمضان کے آخری عشرے کی 5 تاک راتیں بہت فضیلت والی راتیں ہیں، جن میں شب قدر آتی ہے اور شب قدر کے بارے میں فرمانے عالیشان ہے جو 1000 مہینوں سے بھی زیادہ افضل ہے، اور اسی رات کو قرآن مجید جیسا انمول تحفہ دنیا انسانیت کو ملا۔ اللہ تعالیٰ نے اس رات کی فضیلت میں پوری سورت نازل فرمائی جسے ہم سورت القدر کے نام سے جانتے ہیں۔ اس رات کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا، اور تم کیا جانو کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، فرشتے اور روح اس میں اپنے رب کے حکم سے زمین پر اترتے ہیں، اور یہ رات سراسر سلامتی ہے طلوع فجر تک۔ ایک دوسری آیت میں اس مبارک رات کے بارے میں یوں ارشاد فرمایا، قسم ہے اس کتاب کی جو حق کو واضح کرنے والی ہے، ہم نے اسے ایک مبارک رات میں نازل کیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1768 کو یوں بیان کرتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص شب قدر کو ایمان اور اجر و ثواب کی نیت سے عبادت کرے، اس کے سارے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ ایسا مہینہ ہے جس کی ابتدا میں رحمت، درمیان میں مغفرت اور آخر میں دوزخ سے نجات ہے، اور جس کسی نے اس مہینے میں اپنے غلام یعنی روزہ دار سے کم کام لیا، اللہ تعالیٰ اسے بخش کر دوزخ سے نجات دے دیتا ہے۔ پیارے دوستو اور میری پیاری بہنوں، یہ ہے رمضان المبارک کے آخری عشرے کی فضیلت، جس میں تاک راتیں بھی آتی ہیں، جس میں لیلۃ القدر بھی آتی ہے، جس میں قرآن پاک کا نزول ہوا، جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی بخشش بھی فرماتا ہے۔ آج میں آپ کے ساتھ رمضان المبارک کے آخری عشرے کا ایک ایسا عمل شیئر کروں گا جو آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کے بٹن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن پر کلک
کلک کر دے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ جزاک اللہ۔ پیارے دوستو، جو عمل آپ کو آج بتانے لگا ہوں، اس عمل کو آپ نے رمضان المبارک کے آخری عشرے میں کرنا ہے۔ اس عمل کی ایک تسبیح آپ نے صبح پڑھنی ہے اور ایک تسبیح آپ نے رات کو پڑھنی ہے۔ صبح جب آپ نماز فجر ادا کرے، اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یعنی کہ ایک تسبیح ان کلمات کی پڑھنی ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم استغفر اللہ۔ یہ کلمات ہیں جن کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی کو دور کرے گا، آپ کی مشکلات آسان ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رزق کے بند دروازوں کو کھول دے گا، اور یہ کلمات آپ کی بخشش کا ذریعہ بنیں گے انشاءاللہ۔ ان کلمات کی ایک تسبیح آپ نے صبح نماز فجر ادا کرنے کے بعد پڑھنی ہے، اور ایک تسبیح آپ نے نماز مغرب ادا کرنے کے بعد، پوری رات آپ کے پاس ہے، جب آپ کو وقت ملے اس وقت میں آپ یہ کلمات پڑھ سکتے ہیں۔ یہ بڑے ہی مجرب اور طاقتور کلمات ہیں۔ یہ وہ کلمات ہیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوئی مشکل پیش آتی، کوئی پریشانی پیش آتی، تو وہ ان کلمات کو کثرت سے پڑھا کرتے تھے۔ تو پیارے دوستو، جب آپ ماہ رمضان المبارک کے آخری مبارک عشرے میں ان کلمات کا ورد کریں گے، تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو بھی سنے گا، آپ کی پریشانیوں کو بھی ختم کرے گا، اور انشاءاللہ آپ کی بخشش بھی یقینی ہوگی۔ اس عمل کو آپ نے رمضان المبارک کے آخری عشرے میں ہر روز صبح و شام ایک ایک تسبیح ضرور پڑھنی ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو سنے، قبول کرے، آپ کی پریشانیوں کو ختم کرے۔ اور اگر آپ اس کے ساتھ ایک تسبیح درود پاک کی پڑھ لے، تو پھر سونے پہ سہاگا ہو جائے گا۔ درود پاک آپ اپنی مرضی سے پڑھ سکتے ہیں، 3 مرتبہ پڑھ لے، 5 مرتبہ پڑھ لے، یا پھر درود پاک کی ایک تسبیح پڑھ لے، تو اس عمل کی طاقت اور زیادہ بڑھ جائے گی، اس کا آپ کو فائدہ اور زیادہ ہوگا۔ درود پاک آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ چھوٹے سے چھوٹا درود ہے۔ اگر آپ کے پاس زیادہ ٹائم نہیں، زیادہ وقت نہیں، تو آپ اس درود پاک کو پڑھ لیں، وظیفے کے اول بھی درود پاک پڑھے اور وظیفے کے آخر میں بھی درود پاک پڑھے۔ جب آپ ایک تسبیح لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم استغفر اللہ کی پڑھ لیں گے، تو اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کے حضور دعا مانگنی ہے۔ رات کو بھی جب آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اسی طریقے سے اس کے اول اور آخر 3-3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان میں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھ کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا مانگنی ہے۔ دعا مانگنے کا طریقہ کار میں بارہا ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ سب سے پہلے آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنی ہے، پھر ایک مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ تو پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو وظیفے کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یہ عمل مجھے بھی اور آپ تمام سامعین کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔